अस्सलाम वालेकुम। हम आपको अपने यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड इन्फो नेटवर्क में खुशामदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट बताएंगे कि पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स में कौन सी जॉब्स की अनाउंसमेंट हुई है और आपने उन पर कैसे अप्लाई करना है। हमने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट भी ओपन की हुई है जहां से आपको मज़ीद इंफॉर्मेशन मिल सकती है। ऑनलाइन अप्लाई इसका नहीं है। इसमें काफ़ी सारी असामियाँ हैं, स्पाई की भी हैं और उसके बाद जो है उसके बाद एन सीज़ ई की भी हैं। स्पाई की 179 हैं, उसके बाद एन सीज़ ई की 49 हैं। तो इसमें कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, ईच एंड एवरीथिंग आपको इसी एक वीडियो में बताया जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं काइंडली सबसे पहले इसे सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसी ही जॉब्स के रिलेटेड आपको वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए मौसूल होती रहे। और मज़ीद ये कि हमारा व्हाट्सएप चैनल भी है जिसमें हम जॉब्स की इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, काइंडली उसे भी जो है ज्वाइन कर लें ताकि आपको बगैर वीडियो देखे वहाँ से अपडेट मिलती रहे। तो सबसे पहले हम ये डिस्कस करते हैं कि पाकिस्तान कोस्ट गार्ड का तारुफ क्या है, ये है क्या चीज़, मतलब ये कौन सा इदारा है। तो यहाँ पे सारा उर्दू में हमने मेंशन किया हुआ है, यहाँ पे आप रीड कर सकते हैं कि पाकिस्तान कोस्ट गार्ड जो है पाकिस्तान की एक अहम नीम फौजी सिक्योरिटी फोर्स है जो मुल्क के साहली इलाकों और समंदरी सरहदों की हिफाजत के लिए कायम की गई है। इस इदारा का बुनियादी मकसद साहली पट्टी पर कानून नाफिज करना, असम्बलिंग और उसके बाद जो स्मगलिंग होती है उसके बाद जो है रोकथाम उसकी करते हैं और उसके बाद मंशियात और गैर कानूनी अशिया की तरसील को रोकना और कौमी सलामती को यकीनी बनाना इसकी जिम्मेदारी है। अब जिस तरह के आप देखते हैं कि आए रोज़ पाकिस्तान के साहली इलाकों पर डकैतियाँ वगैरह हो जाती हैं या इलीगल तरीके से लोग अपने सामान की तरसील का मतलब काम करते हैं, तो उसकी रोकथाम के लिए पाकिस्तान के साहली इलाकों की हिफाजत के लिए ये इदारा डिज़ाइन किया गया है पाकिस्तान की जानिब से। तो ये एक सरकारी इदारा है, प्योर गवर्नमेंट का ये इदारा है। तो अब ये हमने ये इनका जो है एक इंट्रोडक्शन जो है वो रीड किया है। तो यहाँ पे अब हम मौजूद हैं, इनकी स्पेशल जो है एडवर्टाइजमेंट हमने ओपन की हुई है जो इनकी ऑफिशियल है। तो यहाँ पे आप रीड कर सकते हैं कि दर्ज झैल असामियों के सामने लिखी गई शराइत पर पूरा उतरने वाले पाकिस्तानी शहरी दर्ज झैल प्रोग्राम के मुताबिक ज़ेरो सख्ती को रिपोर्ट करें, उम्मीदवारों की सिलेक्शन मेरिट पर होगी। तो यहाँ पे जो फर्स्ट सीट है वहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिपाही जनरल ड्यूटी है, बीपीएस इसका जो स्केल है वो 5 होगा। उसके बाद आप यहाँ पे सिविल आर्म्ड फोर्सेस पे स्केल इसका देख सकते हैं, ठीक है। ये आपकी डिपार्टमेंट की इंफॉर्मेशन होती है जिसमें अलाउंसेज हैं, ठीक है ना, बशमूलियत राशन अलाउंसेज और मरवजा मरात मंजूर शुदा वफाकी हुकूमत। और इस पर अप्लाई करने के लिए जो आपकी तालीमी काबिलियत है, कम अज़ कम अगर आपने मैट्रिक पास की हुई है, चाहे वो साइंस के साथ हो या आर्ट्स के साथ हो, फर्स्ट डिवीजन हो, सेकंड हो, थर्ड है, जस्ट पास की हुई है और आपकी उम्र 18 से 25 साल है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जिस्मानी तौर पर फिट आप होने चाहिए, आपको कोई डिसेबिलिटी ना हो। और इसके बाद सबसे मेन बात यह है कि इसकी असामियाँ सबसे ज़्यादा हैं, 179 इसकी असामियाँ हैं। और इसमें इलाकाई कोटा भी मेंशन है कि किस किस सूबे को कितनी कितनी सीट्स की अलाटमेंट की गई है। तो इसमें ओपन मेरिट पर 13 सीट्स हैं। उसके बाद पंजाब के लिए 90 सीट्स मुकर्रर की गई हैं, सिंध के लिए इसमें 14 हैं, सिंध देही इलाका के लिए जो है वो 20 सीट्स हैं, केपी के लिए इसमें 21 सीट्स हैं और बलूचिस्तान के लिए 11 सीट्स हैं, फाटा के लिए 5 हैं, उसके बाद आज़ाद कश्मीर के लिए 3 सीट्स हैं, गिलगित बल्तिस्तान जीबी के लिए 2 सीट्स अवेलेबल हैं। अब उसके बाद जॉब का नाम है एन सीज ई का, बीपीएस इसका 1 स्केल होगा। और इसके लिए जो अलाउंसेस वगैरह मराहत वगैरह जो हैं वो आपके सामने यहाँ पे मेंशन है। प्राइमरी पास अगर कोई है और अपने शोबे में महारत रखता है, ठीक है, और उसकी एज जो है वो 18 से 25 साल के दरमियान होनी चाहिए, तो वो अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए इन शराइत पर पूरा उतरना लाजमी है, तो आपका अप्लाई जो है वो एंटरटेन किया जाएगा, वरना आपकी एप्लीकेशन तो आप डिस्पैच कर देंगे, वो रिजेक्ट हो जाएगी।
تو اس میں جو این سیز ہے نا، اس کی انہوں نے اسپیسیفکیشن یہ لکھی ہے کہ اس میں کون کون سی کیٹیگری آتی ہے۔ اس میں سب سے پہلے میس ویٹر ہے، اس کے بعد پینٹر آ جاتا ہے میرے خیال میں، اس کے بعد کارپینٹر ہے، پھر فیریئرز ہے، اس کے بعد سینیٹری ورکر ہے۔ اب این سیز جو ای ہے اس کی یہ انہوں نے مطلب سب شاخیں لکھی ہوئی ہیں، ان کے سب ٹائٹلز لکھے ہوئے ہیں کہ این سیز ای میں یہ پوسٹ اویلیبل ہیں، اور میس ویٹر کی سامنے پوسٹ لکھی ہوئی ہیں، اس کے بعد کمپورٹرڈ کی لکھی ہوئی ہیں، اس کے بعد کارپینٹر، پھر فیریئرز، اس کے بعد جو ہے سینیٹری ورکر۔ ان سب کی جو ہے وہ اگر آپ ان کو جمع کرتے ہیں تو اس کی ٹوٹل اسامیاں 49 بنتی ہیں۔ یہ سب اوپن میرٹ پر موجود ہیں، ٹھیک ہے نا؟ مطلب سب صوبوں کو ایکول اپرچونٹی دی جائے گی، کسی بھی اسپیشل کوٹا کو اس میں مطلب کوئی ترجیح نہیں دی جائے گی۔ جو بھی کوئی پاکستان سے اپلائی کرتا ہے سب کو ایکول اپرچونٹی دی جائے گی۔ تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے بھرتی اور تاریخ، یعنی کہ آپ نے اس میں کوئی اپلائی آن لائن نہیں کرنا اور نہ ہی اس میں ڈاک کے ذریعے اپلائی کرنا ہے۔ آپ نے ان تواریخ کے مطابق، ان بتائے گئے ایڈریسز کے مطابق، اگر آپ کوالیفیکیشن اور فزیکل فٹنس پر پورا اترتے ہیں تو آپ نے ڈائریکٹ اس ایڈریس پر چلے جانا ہے، آپ کا وہاں جو ہے ٹیسٹ لے لیا جائے گا، وہیں آپ کی رجسٹریشن کی جائے گی۔ اب یہ لکھا ہوا ہے بھرتی اور تاریخ۔ بھرتی کی تاریخ: ابتدائی رجسٹریشن پاکستان کوسٹ گارڈز سینٹر کورنگی 1/2 کراچی نمبر / اس کے بعد 31 میں مورخہ 14 تا 15 جولائی 2026 کو ہوگی۔ یعنی کہ اس بتائے گئے ایڈریس کے مطابق اور اس بتائی گئی تواریخ کے مطابق آپ نے ڈائریکٹ یہاں پہ چلے جانا ہے، وہیں آپ کی رجسٹریشن ہوگی، وہیں آپ کا وہ ٹیسٹ لیا جائے گا، وہ جو بھی ان کا کرائیٹیریا ہوگا ٹیسٹ لینے کا۔ اور یہاں پہ نیچے ٹائم بھی منشن ہے کہ آپ نے کس ٹائم پہ وہاں پہنچنا ہے، تو 7:30 بجے آپ نے وہاں پہ پہنچ جانا ہے۔ مطلب 7:30 بجے ان کا جو ریکروٹمنٹ کا پروسیس ہے وہ انہوں نے شروع کر دینا ہے۔ اب اس میں جسمانی معیار کیا ہے اور عمر کی حد کیا ہے، وہ اوپر چونکہ انہوں نے مینشن نہیں کی ہوئی تھی، ایڈ کے نیچے مینشن کی ہوئی ہے، تو ابھی انشاءاللہ ہم آپ کو یہ بھی کمپلیٹ بتائیں گے۔ پہلی شرط قد کے متعلق یہ ہے کہ قد کم از کم 5 فٹ 6 انچ آپ کا بنتا ہو۔ اس کے بعد جو دوسری شرط ہے وہ یہ کہ چھاتی کم از کم 34 انچ بما 2 انچ پھیلاؤ، یعنی کہ 2 انچ پھیلانے کے ساتھ آپ کی کم از کم 34 انچ بننی چاہیے۔ اگر آپ پھیلائیں تو بھی 34 انچ بن جائے تو پھر آپ اس کے لیے ایلیجیبل ہوں گے۔ اس کے بعد عمر کی جو حد ہے وہ 25 سے 18 سال مینشن ہے اوپر بھی۔ تو نیچے کچھ ضروری ہدایات جو ہے لکھی ہوئی ہیں، انہوں نے 5ویں نمبر پر آپ ریڈ کر سکتے ہیں۔ امیدوار اپنے ہمراہ مدرجہ ذیل اسناد کی 2 عدد مستقہ، مطلب یہ اٹیسٹڈ کاپیز لا کے آپ نے لے کے آنی ہے، نقول، ٹھیک ہے، اور 6 عدد پاسپورٹ سائز تصاویر ساتھ لائیں جو کہ رجسٹریشن سے پہلے چیک کیے جائیں۔ اب کون کون سی چیزیں اس میں فال کرتی ہیں: اصل تعلیمی سرٹیفکیٹ بما دیگر اسناد، اس کے بعد جو ہے کمپیوٹرائزڈ قومی شناختی کارڈ، اس کے بعد ڈومیسائل 6 عدد پاسپورٹ سائز فوٹوگراف، ایکسٹرا کوالیفیکیشن جس طرح کے کوئی ٹیکنیکل یا آپ نے کورس کیا ہو، اس طرح کے جو ڈرائیونگ لائسنس ہے، ٹھیک ہے نا، ایکسٹرا جو بھی چیزیں ہیں جس میں پوچھی نہیں ہوئی لیکن اگر آپ پیش کریں گے تو آپ کو بینیفٹ دیا جائے گا، وہ بھی آپ نے ساتھ ہی لے کے چلے جانی ہے۔ تو اب یہاں چھٹے نمبر پر کچھ نااہل امیدوار جو ہیں، یعنی کہ جو ایکسیپٹ نہیں کیے جائیں گے، جو اپلائی نہیں کر سکتے، وہ یہاں پہ مینشن ہے۔ اگر آپ ریڈ کر سکتے ہیں تو خود ہی یہاں پہ ریڈ کر لیں۔ سلیکشن کا طریقہ کار اس میں کیا ہوگا: ابتدائی رجسٹریشن ہوگی، اس کے بعد جسمانی ٹیسٹ ہوگا، پھر تحریری ٹیسٹ ہوگا، اس کے بعد میڈیکل ہوگا، اس کے بعد انٹرویو ہوگا، حتمی سلیکشن ہوگی، اس کے بعد کال لیٹر آپ کو ایشو کیے جائیں گے۔ تو یہ سارا ریکروٹمنٹ کا پروسیس A to Z انہوں نے یہاں پہ ایڈ پہ ہی مینشن کر دیا ہوا ہے۔ تو اس پوائنٹ کے متعلق کافی سارے کینڈیڈیٹس کے کویسچنز بھی ہوتے ہیں کہ سر اب ہم نے ٹیسٹ دے دیا ہے، اس کے بعد اگر ہم نے تحریری ٹیسٹ دینے کے بعد میڈیکل ٹیسٹ بھی دے دیا ہوا ہے، انٹرویو بھی دے دیا ہوا ہے، اب ہمارا کیا کام ہے اور کیا آگے مطلب کون سا سٹیپ آئے گا؟ تو یہ ساری چیزیں انہوں نے آپ کا ڈاؤٹ کلیئر کرنے کے لیے یہاں پہ مینشن کر دی ہوئی ہیں۔ تو اس طرح آپ نے اپلائی کرنا تھا، اس طرح آپ نے جو ہے نا ڈائریکٹ جانا تھا وہاں ٹیسٹ دینے کے لیے۔ اس کا کوئی اپلائی مطلب نہ ہی ڈاک کے ذریعے ہوگا اور نہ ہی آن لائن ہوگا، آپ نے جسٹ اپنے ڈاکومنٹس وہاں پہ لے کر چلے جانے ہیں، وہیں آپ کا جو ہے رجسٹریشن ہوگی، وہیں آپ کا ٹیسٹ لے لیا جائے گا، اس کے بعد فردر پروسیجر آپ کو مطلب اس میں شامل کیا جائے۔ تو یہ ایسی ویڈیوز ہم بناتے اس لیے ہیں تاکہ آپ گھر بیٹھ کر اپنے جو ہے لیگل معلومات حاصل کرتے رہیں
اور ایسی ہی فیوچر میں انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے کائنڈلی یہ چینل ہمارا سبسکرائب کر دیں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔